آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. آمين. يا إله العالمين تلاوت قرآن پاک بچوں نے خوبصورت محفل سجائی. يا إله العالمين حافظ فیاض قاضی محمد فیضان قاضی ان کے والد نام علی مشتاق صاحب ان کی والدہ محترمہ کی بہنیں سب پہ یا اللہ کرم فرما رہی آج کی محفل نے جو خوبصورت انداز میں سجائی ہے اسے قبول فرما. یا الہ العالمین بچوں کا پڑھنا قبول فرما. ختم پاک تبرک کا ثواب ہم اپنے آقا و مولا جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاریہ میں ہدیہ تحفہ قبول فرما. آمین. آقا علیہ السلام کے صدقے وسیلے سے تمام نبیین صدیقین شہداء صالحین مومنین مسلمین مسلمات بالخصوص مشتاق بھائی صاحب کہ جتنے بھی خاندان ان کے اہلیہ محترمہ کی طرف سے ان بچوں کے جتنے ریلیٹیوز فوت ہوئے یا اللہ سب کے روح کو اس کا ثواب پہنچا. اللہم آمین. سب کے قبروں کو منور روشن فرما جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما. اللہ آمین. اللہ العالمین ان بچوں کو نیک بنا اور ایسی خوبصورت محافل بار بار سجانے کی توفیق عطا فرما. آمین. ان سب بچوں کو جلد حافظ قرآن اللہ اور جو حافظ قرآن بن گئے ان کو منزل یاد رکھنے کی توفیق آمین. عطا فرما. اللہ آمین. اور خوبصورت تراویح اور تلاوت قرآن پاک ہر موقع پر مساجد میں مدارس میں ہر جگہ ان کو توفیق عطا فرما. جامع مسجد لیٹن نگری اور مسجد اور دیگر مساجد ادارے سب کو آباد فرما. بالخصوص الجنت انسٹیٹیوٹ جو کوشش کر رہے ہیں کہ بچوں کو پلیٹ فارم مہیا کریں سب ساتھیوں کو جزائے خیر عطا فرما. اللہ آمین. اور خوبصورت جلد ہمیں یا اللہ خوبصورت ادارہ عطا فرما اللہ جس میں یہ بچے کھل کے دین کے کام کر سکیں اور ہر طرح کا جدید جو نظام ہے اسے ہم اس سے فائدہ اٹھا کر دین کی آگے اشاعت کریں ترویج کریں. اللہ سب کے رزق روزی برکتیں عطا فرما. بیماروں کو شفا عطا فرما. پریشانوں میں پریشانی کے دور فرما. ان سب بچوں کے پیرنٹس پہ کرم فرما فضل فرما. آمین. سب کی مشکلات کو آسان فرما. آمین. ان بچوں کو نیک بنا اور یہاں کی اچھی ان کو سوسائٹی عطا فرما. بری سوسائٹی سے ان کو محفوظ فرما. اللہ آمین. مشتاق بھائی کی جتنی حاجات ہیں ان سب کی حاجات کو پورا فرما. آمین. رزق روزی برکتیں عطا فرما. کاروبار روزگار مدد کی. اللہ آمین. یا اللہ کل عالم اسلام کی خیر فرما. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.